मज़मूर 119 और उसकी आयत नंबर 140 हम तिलावत करेंगे। खुदावंद के ज़िंदा बख्श कलाम में ये लिखा हुआ है, तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है, इसलिए तेरे बंदा को उससे मोहब्बत है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने में खुदावंद की खास बरकत हो। सब बोलो आमीन। आमीन। सब कहे खुदावंद आज का कलाम हमारी जिंदगी में सबको नफल लाए। ऐ खुदावंद आज हम यहाँ पे आए नहीं बल्कि लाए गए हैं, तेरे पाक फरिश्ते में लेकर आए हैं, तेरा पाक रूह हमें लेकर आया है ताकि हम तेरे कलाम को समझें, सीखें और 100 का 100 गुना फल लाए। ऐ खुदावंद हम इस कलाम से प्यार करते हैं, ये हमारे बरकत पाने की वजह है, ये शैतान को शर्मिंदा करने की वजह है, ये हमारे पाक और साफ रहने की वजह है। ऐ खुदावंद आज का कलाम हमारी ज़िंदगी में जाए और कोई भी शैतानी ताकत इस कलाम को हमारी ज़िंदगी से चुरा न सके। ऐ खुदावंद आज का कलाम हमारी ज़िंदगी में 100 का 100 गुना फल लेकर आए, इसी के नाम में आमीन। हालेलुया। सो आज हमने जो वर्ड्स हमने तिलावत की कि खुदावंद का बंदा दाऊद कहता है कि तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है, इसलिए तेरे बंदा को उससे मोहब्बत है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बाइबल मुकद्दस जो है खुदावंद का जिंदा बख्श कलाम है और शैतान शर्मिंदा है। आमीन। सो आज हमने खुदावंद के जिंदा बख्श कलाम में से जो वर्ड्स तिलावत की कि बाइबल मुकद्दस में आज हमने पढ़ा कि खुदावंद का बंदा दाऊद कहता है कि तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है, इसलिए तेरे बंदा को इससे मोहब्बत है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि खुदावंद का जो कलाम है, अगर आप चाहते हो आपकी जिंदगी तब्दील हो तो आप इसके साथ एक रिश्ता बना दो। आपका उठना बैठना चलना फिरना जो है हर वक्त आपका ध्यान जो है वो इसी कलाम की तरफ होना चाहिए, क्योंकि यिशवा की किताब उसके पहले चैप्टर में लिखा हुआ है कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से न हटे, बल्कि दिन रात तुझे इसी का ध्यान रहे। आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब आप बाइबल मुकद्दस को पढ़ते हैं तो बाइबल मुकद्दस को आपको पैदाइश से लेके आपको उसको पैदाइश से शुरू करना है और फिर मुकाशफा तक उसे पूरा पढ़ना है। अगर आप चाहते हो कि इसको हम एक साल में जो है वो हम 6 मरतबा पूरा पढ़ लें तो बाइबल मुकद्दस की जो टोटल इसमें चैप्टर्स हैं वो हैं 1199। और अगर आप डेली जो 20 चैप्टर सिर्फ पढ़ते हो तो आप 2 महीने में जो हो आप पूरी बाइबल को क्या कर लेते हो, आप रीड कर लेते हो। लेकिन अगर आप 10 चैप्टर डेली पढ़ते हो तो इसका मतलब है आप 4 माह में क्या कर सकते हो, पूरी बाइबल को पढ़ सकते हो। अगर आप 4 को 3 से मल्टीप्लाई करते हो तो 12, इसका मतलब है साल में आप 3 मरतबा जो है आप बाइबल को 10 पूरी पढ़ सकते हो अगर आप 10 चैप्टर जो आप डेली पढ़ते हो। तो अगर आप सिर्फ कहते हो कि हम सिर्फ ज़्यादा नहीं रीड कर सकते, टाइम भी ये है, तो फिर भी आप 5 चैप्टर अगर पढ़ो तो फिर भी आप एक साल में 2 मरतबा बाइबल मुकद्दस को क्या कर सकते हो, पूरा रीड आउट कर सकते हो। हालेलुया। जितना आप इसके साथ अपना रिलेशन बनाते जाएंगे, अपना ताल्लुक बनाते जाएंगे, आपको ज़्यादा समझ आती जाएगी। जब एक पहली मरतबा पढ़ेंगे आपको कुछ बातों की समझ लगेगी, जब दोबारा पढ़ेंगे आपको ज़्यादा समझ लगेगी। इस तरह जब आप पढ़ते जाएंगे तो फिर आप खुदावंद का थैंक्स करेंगे कि खुदावंद किस तरह से आपके ऊपर खुदा के कलाम के भेद जो है वो खोल रहा है। क्योंकि जब हम इसके साथ रिलेशन बनाएंगे, इसके साथ ताल्लुक बनाएंगे तो डेफिनेटली फिर हम दाऊद की तरह यही कहने वाले बनेंगे कि दाऊद आज खुदावंद से क्या कह रहे हैं कि तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है, इसलिए तेरे बंदा को इससे मोहब्बत है। खालिस किस तरह से है? क्योंकि खुदावंद ने जो जो कलाम दाऊद से किया, खुदावंद ने उससे क्या किया, उससे पूरा किया। दाऊद जब भी किसी लड़ाई के लिए जाता था, जो भी काम उससे करना होता था वो क्या करता था, वो पहले खुदावंद से पूछता था, खुदावंद क्या मैं ये काम करूं, क्या मैं इस काम के लिए जाऊं, क्या मैं इस जंग करने के लिए जाऊं, इस जंग में जाऊं क्या या ना जाऊं।
تو خداوند اس سے بتاتے تھے کہ اب تجھے اس جنگ میں جانا ہے، لیفٹ سے جانا ہے، رائٹ سے جانا ہے، یا تجھے اس طرح سے جانا ہے. تو جو کلام اس سے خداوند کرتے تھے تو وہ کیا ہوتا تھا، وہ پورا ہوتا تھا. اور اسی لیے داؤد جو ہے وہ ایک بھی جنگ نہیں ہارا اور کوئی بھی انسان اس سے مار نہیں پایا. آج لوگوں کا دھیان جو ہے وہ خداوند سے کم پوچھتے ہیں، لیکن ان کا دھیان جو ہوتا ہے وہ لوگوں سے مشاورت زیادہ کرتے ہیں کہ لوگ کیا کہتے ہیں. It does not mean خداوند کیا کہہ رہا ہے یہ کوئی معنی نہیں رکھتا لوگوں کی زندگی میں آج کل جو بنی ہوئی ہے اس بات. لیکن جو خداوند کہہ رہا ہے اس کو وہ بھول جاتے ہیں. کہ خداوند نے ویژن دیا، رویا دیا کہ میں نے تم سے بڑے بڑے کام لینے ہیں، تمہیں میں نے بڑے اپنے جلال کے لیے استعمال کرنا ہے. خداوند کا یہ کلام ہے، اگر وہ ہمیں یہ کہہ رہا ہے. لیکن اگر لوگوں کی طرف ہمارا دھیان ہو جائے گا کہ لوگ ہمیں کیا کہہ رہے ہیں، لوگ کسی بات سے ہم سے ناراض نہ ہو جائے، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، تو اس کا مطلب ہے ہم خداوند کے کلام سے ویسے محبت نہیں کرتے جیسے ہمیں کرنی چاہیے. پھر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ خداوند تیرا کلام بالکل خالص ہے اس لیے مجھے اس سے محبت ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم تو صرف زبان سے کہہ رہے ہیں، دھیان تو ہمارا دنیاوی کاموں کی طرف لگا ہوا ہے، لوگوں کی طرف لگا ہوا ہے کہ لوگ کہیں ہم سے ناراض نہ ہو جائیں، دنیا ناراض نہ ہو جائے. آپ ساری زندگی لوگوں کو خوش کرتے رہے، آپ کبھی ان کو خوش نہیں کر سکتے. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں. چھوڑ دے لوگوں کی فکر کرنا، چھوڑ دے لوگوں کا پیچھا کرنا، چھوڑ دے لوگوں کو خوش کرنا. آپ خداوند کو آپ خوش کرو، اس کے کلام کے ساتھ ریلیشن بناؤ. آپ اس بات کے اوپر اڑے رہو، کھڑے رہو کہ جو خداوند نے آپ کے ساتھ کلام کیا ہوا ہے وہ پورا کرے گا. وہ کرے یا نہ کرے وہی آپ کا اور میرا خدا ہے. آمین، ہاللیلویا. چھوڑ دے لوگوں کو خوش کرنا، آپ خداوند کو خوش کریں، خداوند کے ساتھ چلیں، اسے کہیں کہ خداوند میری خوشی جو ہے وہ تیری مرضی پوری کرنے میں ہے. پھر خداوند خدا جو ہے وہ بھی آپ کو ایسا خوش کرے گا کہ آپ ساری زندگی خداوند کی تعریف کریں گے اور خوشی کے ساتھ ناچیں گے اور جھوم کے اس کی گواہیاں دیں گے. آمین، ہاللیلویا. تو کیا کرنا ہے، آپ کو خداوند کے ساتھ بنے رہنا ہے. اس کے کلام کو جو اس نے آپ کے ساتھ کر دیا ہے کہ دیکھ جب تو تیرا دھیان اس طرف رہے گا، اس کو جب تو محبت کرے گا، کیونکہ خداوند خدا جو ہے اپنے سب ناموں سے زیادہ اپنے کلام کو عظمت دیتا ہے، عزت دیتا ہے. میں کیوں بار بار آپ کو ریپیٹ کرتا رہتا ہوں کہ اگر وہ عزت دیتا ہے، وہ خدا جس نے آسمان کو بنایا، جس نے زمین کو بنایا، جس نے سمندر کو بنایا اور جو کچھ ان کے بیچ میں ہے وہ سب کچھ اس نے بنایا، اگر وہ اس کلام کو سب سے زیادہ عظمت دیتا ہے اور اگر ہم اسی کلام کو رد کر کے ہم دنیاوی باتوں کے پیچھے پڑ جائیں تو کیا پھر خداوند ہمیں ویسے بلیس کر سکتا ہے جیسے ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ نہیں کرے گا. وہ تب ہی کرے گا جب اس کلام کو جسے وہ سب ناموں سے زیادہ عظمت دیتا ہے، عزت دیتا ہے، جب ہم بھی اس کو عزت دیں گے اور اس بات کی آنر کریں گے کہ خداوند تو نے مجھ سے کلام کیا ہے اور میرا ایمان ہے تو اسے پورا کرے گا، تو پورا کرنے کی طاقت رکھتا ہے کیونکہ تو داؤد موسیٰ کا خدا، تو وہی میرا خدا ہے. آمین، ہاللیلویا. لیکن آج بہت سے لوگ اپنا ذہن لڑا کے کسی اور لائن کے اوپر چلے جاتے ہیں، بھٹک جاتے ہیں اور پھر خداوند خدا ان کو ویسے استعمال نہیں کر پاتا جس طرح سے خداوند ان کو استعمال کرنا چاہتا ہے. اسے میں نے آپ کو بتایا تھا نا، اسی لیے بہت سے لوگ جو ہیں وہ شروعات بہت اچھی کرتے ہیں لیکن ان سے اینڈ اچھا نہیں ہو پاتا. کچھ ٹائم جب چلتا ہے خداوند کے، کچھ ٹائم جب ہو جاتا ہے خداوند کے ساتھ چلتے چلتے ابلیس اس طرح کی باتیں ڈالنا شروع کر دیتا ہے. خداوند نے یہ والا تیرے سے کلام کیا تھا، ابھی تک یہ پورا کیوں نہیں ہوا؟ آپ کا اور میرا جواب کیا ہونا چاہیے؟ وہ پورا کرے یا نہ کرے وہی ہمارا خدا ہے. آمین، ہاللیلویا. جب اس طرح سے آپ شیطان کو شرمندہ کرو گے، آپ اس کے ذہن کو آپ چینج کرو گے کہ جب آپ کے اوپر وہ اٹیک کرتے رہیں گے کہ خداوند نے تجھے کہا تھا کہ میں تجھے یہ والی برکت دینے والا ہوں، ابھی تک تجھے وہ برکت کیوں نہیں ملی؟ ابھی تک تجھے خداوند کے ساتھ چلتے ہوئے اتنا ٹائم ہو گیا، ابھی تک تو تیری زندگی وہ بلیسنگز کیوں نہیں آئی؟ تو اگر آپ کہیں ہاں واقعی یہ کیوں نہیں آئی، ہاں شاید کوئی فائدہ نہیں ہے، تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں جس دن آپ نے اپنے منہ سے یہ بات نکال دی نا کہ شاید خداوند کے ساتھ چل کے کوئی فائدہ نہیں ہے، تو آپ ساری زندگی میں اس کے ساتھ چلتے رہو، آپ کو کبھی فائدہ نہیں ہونے والا. آپ کو سچ بتا رہا ہوں. لیکن جس دن آپ نے اپنے منہ سے یہ کنفیس اگر آپ کر چکے ہو کہ خداوند کے ساتھ چل کے میں بہت بلیس، اس نے مجھے سب سے بڑی نعمت دی ہوئی ہے، تندرستی دی ہوئی ہے، صحت دی ہوئی ہے، ہاں باقی چیزیں جو ہیں وہ بھی مجھے مہیا کرے گا، وہ کرے یا نہ کرے وہی میرا خدا ہے، کیونکہ گاڈ ٹائم از دا بیسٹ ٹائم. میں دودھ چھوڑ، بائبل مقدس میں لکھا ہے 131 میں کہ خداوند کا بندہ داؤد کہتا ہے کہ میں دودھ چھڑائے ہوئے بچے کی طرح
जिस तरह दूध छुड़ाया हुआ बच्चा जो है अपनी माँ की गोद में पड़ा रहता है और उसका ध्यान अपनी माँ की तरफ होता है, इसी तरह मैं भी क्या करूँगा, खुदावन के कभी हाथ के नीचे, खुदावन के साया के नीचे बना रहूँगा। वो मुझे बरकत दे या ना दे, वो छुड़ाए या ना छुड़ाए, वही मेरा खुदा है। आमीन, हालेलुया। इसलिए दाऊद बादशाह जो है आज कह रहे हैं कि खुदावन खुदा तेरा कलाम इतना खालिस है, इसीलिए मुझे इससे क्या है, मुझे इससे मोहब्बत है। वो क्यों कह रहा है मुझे इससे मोहब्बत है? क्योंकि इस बात को जानता है कि खुदावन खुदा जो है वो अपने सब नामों से ज्यादा अपने कलाम को अजमत और अपने कलाम को इज्जत देता है, और वो इस बात को भी जानता है कि खुदावन खुदा जो है अपने कलाम को पूरा करने के लिए बेदार रहता है। अब जब यिर्मयाह की किताब उसका पहला चैप्टर पढ़ते हो तो वहाँ पे आपको साफ पता चल जाता है कि खुदावन खुदा जो है वो अपने कलाम को पूरा करने के लिए क्या रहता है, बेदार रहता है। तो अगर वो अपने कलाम को पूरा करने के लिए बेदार रहता है तो हमें सोचने की, हमें इस बात को समझने की जरूरत है कि क्या हम उस कलाम को अपनी जिंदगी में पूरा करवाने के लिए बेदार हैं? क्या खुदावन अगर कह रहा है कि मैं तेरी जिंदगी में अपने कलाम को पूरा करना चाहता हूँ, तो क्या मैंने अपने आप को इस काबिल इस तरह का बना लिया है कि खुदावन खुदा मेरी जिंदगी में अपने कलाम को पूरा करे? क्योंकि आज खुदावन का कलाम हमें क्या कह रहा है कि दाऊद खुदावन का खादम दाऊद बादशाह क्या कह रहे हैं कि तेरा कलाम क्या है, वो खालिस है, इसीलिए मुझे क्या है, इससे मोहब्बत है। वो कहता है खालिस है, तू पूरा करता है, तू चेक कर सकता है, लेकिन टाइम लग सकता है, लेकिन तू इसे पूरा जरूर करता है। मैं आपको फिर से बता रहा हूं कि वो शैतान आपको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, आपके ध्यान को हटाने के लिए आ सकता है आपके पास। आपको कह सकता है कि अभी तक वो कलाम तेरी जिंदगी में पूरा क्यों नहीं हुआ, लेकिन जब आप उसको चाहिए कि वो आपकी जिंदगी में इंसल्ट लेकर आए, आपको शर्मिंदा करे, आपने उसको शर्मिंदा करना है। और अगर चाहते हो कि आपकी जिंदगी में इंसल्ट नहीं बल्कि आपकी जिंदगी में खुदावंद के कलाम के सीधा से रिजल्ट्स आए, तो आपने उसको यही कहना है, आपके मुंह से जो कन्फेस करना है ये इसी बात को कि वो दे या ना दे, वो अपने कलाम को मेरी जिंदगी में पूरा करे या ना करे, वही मेरा खुदा है। जब आपके लफ्ज, आपके वर्ड्स आपके इस तरह से हो जाएंगे तो वो खुदावंद खुदा जिसने दाऊद की जिंदगी में अपने कलाम को पूरा किया, यूसुफ की जिंदगी में पूरा किया, वो आपकी और मेरी जिंदगी में उसको पूरा करेगा। और हम बरकत के साथ और गवाही के साथ खड़े होंगे यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन, हालेलुया। हमें क्या करना है? हमें उसके कलाम के ऊपर ध्यान रखना है। जो उसने हमसे कह दिया है वो डेफिनेटली उसको पूरा भी करने की ताकत रखता है। आपकी जिंदगी का चाहे जितना मर्जी बड़ा हल हो, चाहे जितना बड़ा मर्जी मसला हो, अगर आपको उसका कहीं हल नहीं मिल रहा, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ कि जब आप बाइबल मुकद्दस को पढ़ना शुरू करते हो ना, तो आपकी जिंदगी से हर चीज रिलेटेड जो है आपको इस बाइबल मुकद्दस में मिलेगी। अगर कोई इंसान अकेला है तो उसे यूसुफ की कहानी मिल जाएगी। अगर किसी के पास बेबी नहीं है तो उसे सारा की कहानी मिलेगी, उसे समसून की माँ की कहानी मिलेगी, उसे अलिशबा की कहानी मिलेगी, उसे हन्ना की कहानी मिलेगी। फिर उसे पता चल जाएगा कि हाँ खुदावंद खुदा अगर उनको ब्लेस कर सकता है तो वो मुझे भी ब्लेस कर सकता है। हाँ, अगर खुदावंद खुदा यूसुफ जब अकेला हो गया, उसके साथ कोई भी नहीं था, वो कैद में रहा, वो वहाँ पे नौकर बन के रहा, वो वहाँ पे तरह तरह की आजमाइशों से बर्दाश्त करना पड़ी, तो वो फिर भी अकेला था, लेकिन फिर भी वो क्या करता रहा? खुदावंद का थैंक्स करता रहा, खुदावंद के साथ वो बना रहा। और बाइबल मुकद्दस कहती है कि उसने एक मर्तबा भी जो है वो खुदावंद के सामने गिला नहीं किया, शिकवा नहीं किया, लेकिन वो इस बात को जानता था कि जो विजन जो रोया खुदावंद ने मुझे दिखाई है उसे पूरा करने की भी ताकत रखता है। हाँ, वो पूरा तब ही करेगा जब मैं उसके कलाम के ऊपर बना रहूंगा। अगर मैं उसके कलाम से जरा सा भी हटा, आगे पीछे गया, तो मैं फिर कभी भी अपनी जिंदगी में उस कलाम को पूरा होते हुए देख नहीं सकता। कितनी प्रॉब्लम उसके साथ क्रिएट हुई कि उसके अपने भाई जो थे वो क्या बन गए? उसके दुश्मन बन गए, उसे भेज दिया गया। और फिर आगे जाके शैतान ने अपना अटैक किया, उसे कहा ये तो खुदावंद के साथ बना हुआ है, ये तो एक बात में भी खुदावंद के साथ गिला नहीं कर रहा, शिकवा नहीं कर रहा। हाँ, अब इसे जो लालच दिया जाए, अब इसे हरामकारी का लालच दिया जाएगा। हो सकता है इस बात में आगे ये फंस जाए और उस प्लानिंग से नीचे गिर जाए, पीछे हट जाए जो प्लानिंग खुदावंद ने इसकी जिंदगी में ठहराई हुई है। कितनी बड़ी प्लानिंग थी उसकी जिंदगी में कि खुदावंद यूसुफ के वसीला से किसको बचाने जा रहा था? पूरे इस्राएली कौम को बचाने जा रहा था। हालेलुया। और शैतान जो था उसका ये मंसूबा था कि कभी भी ये कलाम पूरा ना हो सके जो खुदावंद ने किया हुआ है कि मैं तुझे उस मुल्क में लेकर जाऊंगा जहाँ पे दूध और शहद की क्या बनती है? नदियाँ बहती हैं। इससे वादा किया था, बाप इब्राहिम से किया था।
میں تیری نسل کو وہ والا ملک دوں گا, وہ والی جگہ دوں گا جہاں پہ دودھ اور شہد کی نریاں بہتی ہیں. اس وعدے کو وہ کیا کرنے کے لیے, اس کلام کو وہ خراب کرنے کے لیے, اس کو پورا نہ ہونے دینے کے لیے شیطان نے کس طرح سے آپ پڑھ سکتے ہو بائبل مقدس میں کہ اس نے اپنے ہتھ کنڈے آزمائے, لیکن سب میں وہ کیا ہوا, وہ شرمندہ ہوا. پوتیفر کی بیوی کو استعمال کر کے اسے یوسف کے سامنے لا کے کھڑا کر دیا, لیکن وہ انسان جو روحانی طور پہ جس کی آنکھیں کھلی ہوئی تھی, اس نے کیا کیا, اس نے اس غلط کام کو کرنے سے صاف انکار کر دیا, کیونکہ وہ بھی اس بات کو جانتا تھا کہ جو خداوند کا کلام ہے وہ خالص ہے, اور مجھے خداوند کے کلام سے کیا ہے, محبت ہے. وہ پورا کرے گا پھر بھی وہی میرا خدا ہے, اگر وہ نہیں کرے گا پھر بھی وہی میرا خدا ہے. جب وہ کھڑا رہا تو بائبل مقدس بتاتی ہے اس کی عمر جو تھی 16 یا 17 سال تھی, جب اسے وین دکھائی گئی, جب اسے رویا دکھائی گئی, جب خداوند کی طرف سے اس کے اوپر یہ والی وینز آئیں تو وہ 17 سال کا تھا. بائبل مقدس بتاتی ہے 30 سال جب ایج ہوئی اس کی تو تب جا کے وہ کیا بنا, مصر کا وزیر اعظم بن گیا. اب 13 سال اسے کتنی مصیبتیں, کتنی اسے تنگ دستیاں برداشت کرنی پڑی, کتنی پرابلمز اس کو فیس کرنی پڑی. آج اگر خداوند نے آپ سے مجھ سے بات کی ہوئی ہے تو اگر خداوند خدا ہمیں چیک کرنے کے لیے, پرکھنے کے لیے ہمیں آگ میں سے گزار رہا ہے, ہمیں پانی میں سے گزار رہا ہے, تو لیکن ہمیں اس بات کا پتہ ہونا چاہیے کہ ہم آگ میں سے بھی گزریں گے لیکن ہم جلیں گے نہیں, ہم پانی میں سے بھی گزریں گے لیکن ہم ڈوبیں گے نہیں, کیونکہ وہ ہمارے ساتھ ہے. اس کی وین ہمارے لیے ہے, اس کی وین جو وہ جلد پوری کرے گا. اگر ہم اس رستے سے ہٹیں گے تو کبھی بھی اس کو پورا ہوتے ہوئے نہیں دیکھیں گے. جب دنیا کی طرف دھیان لگ گیا, جب لوگوں کی طرف دھیان لگ گیا, ان سے دل لگا لیا, خدا کو پیچھے چھوڑ دیا, تو میں پھر سے بتا رہا ہوں اگر یوسف اس وقت دنیا سے دل لگا لیتا تو کبھی بھی وہ وین اس کی زندگی میں پوری نہ ہوتی. اگر اپنے بھائیوں کے ساتھ مل کے ان کے برے کاموں میں شریک ہو جاتا, اگر وہ جھوٹ بول رہے تھے وہ بھی کہتا کوئی بات نہیں, جھوٹ بول لو, بھائی ہیں میرے, کوئی بات نہیں, لیکن اس نے کہا نو ایسا ہو نہیں سکتا. صاف جا کے اپنے باپ کو بتاتا تھا کہ فلاں والے بھائی نے آج یہ والا غلط کام کیا ہے, فلاں والے بھائی نے آج یہ والا جھوٹ بول رہا ہے, یہ فلاں لڑکوں کے ساتھ گیا تھا, وہاں پہ جا کے انہوں نے غلط حرکت کی ہے. وہ صاف کہتا تھا, کسی بھی اپنے ریلیٹیو کا وہ کیا کر رہا تھا, وہ ساتھ نہیں دے رہا تھا. جب اسے نہیں دیا تو پھر کیا ہوا, پھر خداوند نے اس بات کو سمجھ لیا کہ اگر میں نے تجھے چنا ہے تو واقعی میں نے تجھے ایک بڑے کام کے لیے چنا ہوا ہے. اب اگر تو مجھے عزت دے رہا ہے, تو مجھے آنر دے رہا ہے, ہر چیز کو تو پیچھے چھوڑ رہا ہے, تو اب میں کیا کروں گا, میں بھی تجھے عزت دوں گا, آنر دوں گا. اس لیے یسوع مسیح نے کہا ہوا ہے کہ جو کوئی مجھ سے زیادہ اپنے بہن بھائیوں کو, اپنے رشتہ داروں کو عزیز رکھے وہ کبھی بھی میرا شاگرد نہیں بن سکتا, وہ میرا شاگرد بننے کے قابل نہیں ہے. کیونکہ جو کچھ تم مجھے پا کے گنواؤ گے نا, اس سے تم پالو گے, اور جو تم مجھے گنوا کر پانا چاہو گے نا, اسے ساری زندگی تم کبھی بھی نہیں پا سکتے. یہ بھید کی بات ہے اور یہ بڑی گہری بات ہے. آج لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے یسوع مسیح کو پھر منا لیں گے, اس سے راضی کر لیں گے, ٹھیک ہے ہمارے لوگ ناراض نہیں ہونے چاہیے, ہمارے رشتہ دار ناراض نہیں ہونے چاہیے. ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں اس بات کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ خداوند کا کلام جو ہے وہ بہت خالص ہے, اور ہمیں اس سے محبت کرنی ہے. کیونکہ اگر خداوند خدا اپنے سب ناموں سے زیادہ اپنے کلام کو عظمت دے سکتا ہے تو ہم تو اس کے قدموں کی دھول کے برابر بھی نہیں ہیں, تو پھر ہم کیوں نہ اس کے کلام کو عظمت دیں, اس کے کلام کو عزت دیں. وہ تو اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے بیدار بیٹھا ہوا ہے. وہ تو کہتا ہے کہ میرے خوشخبری سنانے سے تم امیر ہو چکے ہو. ہاں اگر اس کے خوشخبری سنانے سے ہم امیر ہو چکے ہیں تو ہمیں پھر اسی کلام کے مطابق زندگی بھی گزارنی ہے. ہمیں کبھی وہ کام نہیں کرنا جس سے بائبل مقدس ہمیں منع کرتی ہے. یسوع مسیح سے پوچھا گیا کہ سب سے بڑا حکم کیا ہے, خدا یسوع مسیح نے کہا سب سے بڑا حکم یہی ہے کہ تو اپنے پورے دل, اپنی پوری جان اور اپنی پوری عقل کے ساتھ کس کے ساتھ محبت رکھ, خداوند سے محبت رکھ. اور یوحنا کی انجیل اس کے پہلے خط میں کیا لکھا ہوا ہے, یوحنا کی انجیل اس کے پہلے چیپٹر میں کیا لکھا ہوا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا, کلام خدا کے ساتھ تھا اور خدا کلام تھا. یہاں پہ کیا کہہ رہا ہے, اس بردنویس کہہ رہا ہے کہ خداوند تیرا کلام جو ہے وہ خالص ہے, اسی لیے مجھے اس سے محبت ہے. یعنی خدا ہی کلام ہے, اور یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ اپنے پورے دل, اپنی پوری جان اور اپنی پوری عقل کے ساتھ خداوند خدا سے کیا کرو, محبت رکھو. اگر خداوند خدا کلام ہے تو پھر اس کے کلام کے ساتھ اپنے پورے دل, اپنی پوری جان کے ساتھ کیا کرو, محبت رکھو. ہلیلویا. اس بات کی سمجھ لگی آپ کو, میں نے آپ سے جو بات کی ہے کہ خداوند اگر کلام ہے تو پھر اگر ہم خداوند سے محبت رکھنی ہے, یسوع مسیح نے کہا, تو پھر اس سے کلام سے بھی ہم نے ویسے ہی محبت رکھنی ہے تاکہ کلام کے حصوں کو ہم اپنی زندگی میں پورا ہوتے ہوئے دیکھیں. آپ کو پھر سے بتا رہا ہوں
کہ اپنے آپ کچھ بھی نہیں ہوتا. ہاں ٹھیک ہے, اگر یسوع مسیح نے کہہ دیا ہوا ہے کہ میں تیری نسل کو تالوں کی مانند بناؤں گا تو ٹھیک ہے, خداوند پورا کرے گا. اپنے آپ وہ کچھ بھی نہیں ہوگا. جب تک آپ نہیں کچھ کرو گے تو خداوند بھی کچھ نہیں کرے گا, کیونکہ میں نے آپ کو ہمیشہ ہی بتاتا ہوں کہ پہلا رول آپ کا ہے, اور اس کے بعد دینا مانگنا جو ہے وہ آپ کا رول ہے, اور دینا کس کا رول ہے؟ وہ خداوند کا رول ہے. اس نے کہا ہوا ہے مانگو, پہلے مانگو گے پھر میں تمہیں دوں گا. بے شک میں جانتا ہوں کہ تم کن کن چیزوں کے محتاج ہو, لیکن اس سے پہلے تمہیں مانگنا پڑے گا. اب خداوند نے جب ایلیا سے کہہ دیا کہ 3.5 سال جو ہے اس ملک میں بارش نہیں ہوگی, تو بائبل مقدس میں لکھا ہے جب خداوند نے کہہ دیا تو ایلیا نے اپنے گھٹنوں میں سر دے کے پریئر کرنا شروع کر دی کہ خداوند بارش نہ ہو. اب جب خداوند نے کلام کر دیا تھا تو ایلیا کو کیا ضرورت پڑی ہوئی تھی اپنے گھٹنوں میں سر دے کے پریئر کرنے کی؟ کیونکہ میں پھر سے آپ کو بتا رہا ہوں, جو کلام خداوند کر دیتا ہے وہ اپنے آپ پورا نہیں ہوتا, اس کے لیے آپ کو روحانی طور پہ لڑنا پڑتا ہے. اگر آپ لڑیں گے تو آپ ڈیفینیٹلی جیتیں گے. آمین. لیکن جب آپ لڑیں گے نہیں تو ٹھیک ہے, خداوند نے جب کہہ دیا تو ٹھیک ہے ہو جائے گا, پھر کچھ بھی نہیں ہونے والا. آپ اس بات کو جانتے ہو, جب خداوند نے کہا کہ اب بارش ہوگی تو اس کے بعد پھر ایلیا نے پریئر کرنا شروع کی تھی. اس نے اپنے شاگرد سے کیا کہا؟ اس نے 7 مرتبہ اپنے شاگرد کو بھیجا کہ اب جا کے دیکھ, اب جا کے دیکھ, اب جا کے دیکھ, اب بادل ہوں گے. وہ پریئر کر رہا تھا, پھر اپنے شاگرد کو بھیجتا تھا, پھر پریئر کرتا تھا, پھر کہتا تھا اور کہتا ابھی کچھ بھی نہیں ہے, ابھی کچھ بھی نہیں ہے. 7ویں مرتبہ جب اس نے اپنے خادم کو بھیجا تو اس نے کہا اب جو ہے آسمان کے اوپر مٹھی بھر کیا ہے, وہ بادل ہے. اس نے کہا خداوند نے جو کلام کیا ہے, اب اگر میں نے پریئر کی ہے تو اب خداوند اس کو پورا کرنے والا ہے. اس نے کہا جا, اب جا کے اس اخیہ بادشاہ سے کہہ دے جا کے کہ اپنا جتنا تو سنبھال سکتا ہے اپنی چیزوں کو سنبھال لے, کیونکہ آسمان کے دریچے کھلیں گے اور اتنی بارش ہوگی کہ کیا ہوگا, لوگوں سے برداشت نہیں ہوگی. اور پھر خداوند نے وہاں پہ بارش برسائی تھی کہ نہیں برسائی تھی؟ برسائی تھی. لیکن اس سے پہلے ایلیا کو کیا کرنا پڑا تھا؟ ایلیا کو روحانی طور پہ لڑنا پڑا تھا. کیوں اس نے 7 مرتبہ اپنے شاگرد کو بھیجا؟ کیوں؟ کیونکہ ہفتے میں کتنے دن ہوتے ہیں؟ 7 دن ہوتے ہیں. آپ پہلے دن پریئر کر سکتے ہو, آپ دوسرے دن کر سکتے ہو, تیسرے دن کر سکتے ہو سکتا ہے آپ کی پریئر کا آنسر نہ آئے. اب آپ کو لگاتار پریئر کرنی ہے. جب آپ لگاتار پریئر کریں گے آپ تھوڑی سی بلیسنگز کو پہلے دیکھیں گے, اور وہی بلیسنگ ایک ٹائم آئے گا کہ آسمان کے دریچے کھلیں گے اور برکتوں کی بارش آپ کے اوپر ہوگی یسوع مسیح ناصری کے نام سے. آمین, ہاللویا. جب آپ تھوڑی سی بلیسنگ کو دیکھیں گے اور پھر خداوند کے ساتھ بنے رہیں گے اور چلتے رہیں گے تو خداوند ایک ٹائم آئے گا آسمان کے دریچے کھول کے آپ کے اوپر برکتوں کی بارش کرے گا. آمین, ہاللویا. بہت سے لوگ جو ہیں خداوند کے ساتھ چل کے بے دل ہو جاتے ہیں. پتہ نہیں خداوند نے یہ کلام کیا تھا, پتہ نہیں یہ میرے لیے نہیں تھا, شاید کسی اور کے لیے تھا, لیکن داؤد خداوند کا خادم, خداوند کا بندہ داؤد کہہ رہے ہیں کہ تیرا کلام کیا ہے, وہ خالص ہے, اور اسی لیے مجھے اس سے محبت ہے. جب یوسف نے خداوند کے کلام سے محبت کی تو وہ پورے مصر کا وزیر اعظم بنا دیا گیا. جب داؤد نے محبت کی تو وہی ایک داؤد جو بھیڑ بکریاں چلاتا تھا وہ کیا بنا دیا گیا؟ پورے اسرائیل کا بادشاہ بنا دیا گیا. ہاللویا. آپ کو بہت سی اس طرح کی باتیں ملیں گی کہ وہ لوگ جنہوں نے خداوند کے کلام کو ریجیکٹ کیا, خداوند کے کلام کو نہیں مانا. آپ کتنی بات تھی, چھوٹی سی بات تھی کہ خداوند نے موسیٰ سے کہا موسیٰ جا کے تو پتھر سے کہنا اور پتھر میں سے پانی نکلنا شروع ہو جائے گا. لیکن موسیٰ نے لوگوں کی بات مان کے اس کو ڈپریشن میں آ کے اس نے خداوند کی بات تو سنا تو ضرور, لیکن اس نے اپنا ذہن لڑایا اور اس نے اس پتھر کے اوپر جا کر 2 مرتبہ لاٹھی مار دی. اب پانی تو اس میں سے نکل آیا, لیکن خداوند نے کیا کہا موسیٰ سے کہ موسیٰ جی دیکھ, جو حکم میں نے تمہیں دیا تھا, کیا تمہارے لیے یہ ضروری نہیں تھا کہ تم اس حکم کے اوپر عمل کرتا؟ جو کلام میں نے کیا تھا تو صرف جا کے اس پتھر سے کہتا اور پانی نکلنا شروع ہو جانا تھا. لیکن اب تو نے اپنا ذہن لڑایا ہے, اب تو اس ملک میں نہیں جا سکتا. اب تو اس کو دیکھے گا تو ضرور, لیکن تو اس میں جا نہیں سکتا. اب وہاں پہ کون جائے گا؟ میرا بندہ یشوع جو ہے وہ لوگوں کو وہاں پر لے کر جائے گا. کتنی سی مسٹیک تھی کہ خداوند کے کلام کو جب اس نے نہیں مانا, اپنی بات بنائی, تو وہ اس جگہ پر نہیں پہنچ پایا جہاں پہ خداوند اس کو لے کر جانا چاہتا تھا. جہاں پہ صرف خداوند اس کو نہیں بلکہ اس کے وسیلہ سے لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو لے کر جانا چاہتا تھا. آج بھی بہت سے لوگ اس طرح سے مسٹیک کر جاتے ہیں کہ خداوند جب کلام کرتا ہے تو وہ اپنا ذہن لڑا کر وہ اس کرسی سے, اس لیول سے اپنے آپ کو پیچھے ہٹا دیتے ہیں, اور خداوند خدا پھر کہتے ہیں اب تو اپنی آنکھوں سے اس کو دیکھے گا تو ضرور, لیکن تو اس کے اوپر تو نہیں ہوگا بلکہ اس کے اوپر کوئی اور بیٹھا ہوگا. سعود بادشاہ نے اسی طرح مسٹیک کی تھی, خداوند کے کلام کو رد کیا اور اپنا ذہن لڑایا, تو خداوند نے اس کو اس کی کرسی سے نیچے اتارا اور اس کے اوپر کس کو بٹھا دیا؟ اس کے اوپر داؤد کو بٹھا دیا.
خداوند خدا جو ہے اس کے پاس جو ہے بیسٹ سے بھی بیسٹ پڑا ہوا ہے. اگر ہم اس کا کام اس کا حکم نہیں مانیں گے تو خداوند خدا جو ہے کسی بیسٹ کو کھڑا کر دے گا. تو پھر کیوں ہم اس کی پلاننگ سے پیچھے ہٹیں؟ بلکہ ہمیں اس بات کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ میں جو ہوں میں خداوند کی پلاننگ کے نیچے ہوں, میں اس کے منصوبے کے نیچے ہوں. جو بھی خداوند مجھ سے کلام کر رہا ہے میں نے اس کو پورا کرنا ہے. اگر وہ کہتا ہے کہ کوئی بھی گندی بات تیرے منہ سے نہ نکلے, کوئی بھی بری بات تیرے منہ سے نہ نکلے, جادوگروں کے ساتھ تیرا میل ملاپ نہ ہو, نشہ آوروں کے ساتھ تُونے بیٹھنا نہیں, کھانا نہیں, پینا نہیں, حرام کاروں کے ساتھ تُونے چلنا پھرنا نہیں, جو ٹھٹھا باز ہیں ان کی مجلس میں تمہیں نہیں جانا, بدکاروں کی محفل میں تم نے نہیں جانا, بلکہ ان کو دیکھ کر اپنا رستہ چینج کر لیتے ہیں. تو یہ اس کا کلام جب کہتا ہے تو میں آپ کو پھر سے بتا رہا ہوں, جب اس طرح سے آپ اس کے کلام کو پورا کریں گے اور اپنے آپ کو ہر طرح کی اس چیز سے بچائے رکھیں گے جسے خدا کا کلام منع کرتا ہے, تو میں نے کہا آپ اپنے آپ کو وہاں پہ دیکھیں گے جہاں پہ آپ کو ہونا چاہیے. ہیلیلویا. ڈینیل کے لیے کتنی چھوٹی سی بات تھی کہ بادشاہ کا کھانا آ رہا ہے اور اس کے سامنے رکھا جا رہا ہے. وہ کہتا ہے میں یہ نہیں کھا سکتا کیونکہ خدا نے اس سے مجھے منع کیا ہوا ہے. یہ چھوٹی سی بات تھی. جب اس نے اس چیز کو کھانے سے منع کر دیا تو وہی ڈینیل جو ہے اس ملک کا کیا بن گیا, تیسرے درجے کا سردار بن گیا. آج مشکل لگتا ہے کیونکہ یہ دروازہ تنگ ہے, دکھنے میں تنگ لگتا ہے, لیکن آگے جا کے یہ کھلا ہو جاتا ہے. اب ڈینیل کے لیے وہ تنگ دروازہ تھا, لیکن جب وہ اس میں زور لگا کے داخل ہو گیا تو آگے جا کے اس کے لیے کیا ہو گیا, اس کے لیے کھلا ہو گیا. یوسف کے لیے وہ تنگ دروازہ لگ رہا تھا کہ مصیبت میں ہوں, پریشانی میں ہوں, چلو ٹھیک ہے پوتیفر کی بیوی کی بات مان لو, ہو سکتا ہے میں اپنے دکھوں کو بھول جاؤں. گناہ کر کے, غلط کام کر کے آپ اپنے دکھوں کو بھول سکتے ہو, لیکن آپ اپنے دکھوں کو کبھی بھی ختم نہیں کر سکتے. آپ ختم اس کو تب ہی کر سکتے ہو جب آپ خداوند کی مرضی کو پورا کرتے ہو. آمین, ہیلیلویا. تنگ دروازے میں داخل ہو کیونکہ آگے جا کر یہ کیا ہو جاتا ہے, وہ کھلا ہو جاتا ہے. اور یسوع مسیح کے یہ الفاظ ہیں کہ اس دروازے میں داخل ہونے والے جو ہیں وہ بہت تھوڑے ہیں. اگر کسی آزمائش آتی ہے, چیک کیا جاتا ہے, پرکھا جاتا ہے, تو بہت سے لوگ جو ہیں اپنے سر کے اوپر ہاتھ رکھ کے بھاگ جاتے ہیں کہ خداوند کے ساتھ جو ہے وہ چلنا بہت مشکل ہے. مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. جب آپ زور لگا کے داخل ہو جاتے ہو نا تو پھر آگے جا کے آپ ساری زندگی خداوند کی تعریف کرتے ہو. آمین, ہیلیلویا. آپ بتا رہا تھا کہ آپ کے مسئلے کا, آپ کا مسئلہ چاہے جتنا مرضی بڑا ہو, آپ کا کیس چاہے جتنا مرضی بڑا ہو, آپ کو حل چاہے آپ کو کہیں بھی پوری دنیا میں آپ کو کہیں آپ کی بیماری کا حل نہیں مل رہا, آپ کی غریبی کا, آپ کی تنگ دستی سے باہر آنے کا آپ کو حل نہیں مل رہا, آپ کے اکیلے پن کا آپ کو حل نہیں مل رہا, چاہے آپ کا جتنا بڑا بڑا مسئلہ چاہے کیوں نہ ہو, تو میں آپ کو پھر سے بتاتا ہوں کہ آپ کو خداوند کے کلام کو لینا ہے اور اس سے پڑھنا شروع کر دینا ہے. پیدائش سے لے کے آپ نے اس سے مکاشفہ تک پورا پڑھنا ہے, پھر اس سے پورا پڑھنا شروع کر دیتے ہیں. میں آپ کو یہ نہیں کہتا کہ آپ کے مسئلے کا حل جو ہے وہ کچھ دنوں میں, کچھ سالوں میں ہو جائے گا, لیکن میں خداوند کا خادم ہوتے ہوئے یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنے مسئلے کے حل کے ساتھ کھڑے ہوں گے, آپ اپنی گواہی کے ساتھ کھڑے ہوں گے, آپ اپنے ہنستے مسکراتے چہرے کے ساتھ آپ یہاں پہ کھڑے ہوں گے اور اس کی تعریف کریں گے. آمین, ہیلیلویا. آپ کا مسئلہ چاہے جتنا مرضی بڑا ہو, لیکن جب آپ اس کے کلام کے مطابق چلیں گے, آپ اس کو پڑھیں گے, آپ کے سارے مسائل کا حل جو ہے وہ اسی بائبل مقدس میں چھپا ہوا ہے. میں نے کہا ہے اگر کوئی اکیلا ہے اس کو یوسف کی سٹوری ملے گی, اگر کسی کے پاس بیبی نہیں ہے اس کو ہنا کی, اس کو سارا کی, اس کو الشبا کی, اس کو سمسون کی ماں کی سٹوری ملے گی. تو جب وہ خداوند کے ساتھ کس طرح سے انہوں نے بلیسنگز لی, تو جب خداوند کے ساتھ بنے رہے تو خداوند نے پھر ان کو بلیس کیا. کسی کو یوحنا جیسا بیٹا دیا, کسی کو سمسون جیسا بیٹا دیا, کسی کو اسحاق جیسا بیٹا دیا, ہیلیلویا, اور کسی کو سیمول جیسا بیٹا دیا. ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں اس بات کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ خداوند کا کلام جو ہے وہ خالص ہے اور ہمیں اس سے محبت رکھنی ہے, کیونکہ یسوع مسیح نے کہا ہے کہ سب سے بڑا حکم یہی ہے کہ تو اپنے پورے دل, اپنی پوری جان اور اپنی پوری عقل کے ساتھ خداوند خدا سے محبت رکھ. اور یوحنا کی انجیل کیا کہتی ہے کہ خدا کیا ہے, خدا کلام ہے. خداوند سے محبت رکھنی ہے اور پھر وہ کیا ہے کہ اس کے کلام سے بھی محبت رکھنی ہے, تاکہ خداوند خدا آپ کی زندگی میں وہ کام کر سکے, آپ کو اس لیول تک, اس کرسی تک لے کر جا سکے جس کے لیے خداوند نے آپ کو کیا کیا ہوا ہے, آپ کو کھڑا کیا ہوا ہے. آپ کو میں نے بائبل مقدس میں سے بتایا کہ وہ لوگ جو خداوند کے کلام کو جنہوں نے پورا نہیں کیا, it does not mean کہ خداوند نے ان کو مسح کیا, خداوند نے ان کو چنا, لیکن جیسے ہی خداوند کے کلام کو توڑا, اس کو پورا نہیں کیا, خداوند ان کو وہاں پر لے کر نہیں گیا جہاں پر ان کو لے کر جانے کے لیے خداوند نے کھڑا کیا تھا. اور جنہوں نے بھی خداوند کے کلام کو پورا کیا,
प्रॉब्लम्स भी आई, परेशानियां भी आई, तंगदस्तियां भी आई, शैतान भी सामने आने खड़ा हुआ, लेकिन वो अड़े रहे, खड़े रहे, और उनके अल्फाज यही थे कि खुदावंद अगर इस रोया को, उस विजन को पूरा करे या ना करे, वही हमारा खुदा है, हम नहीं हटने वाले, हम अड़े और खड़े। यहाँ बाइबल मुकद्दस लिखा है जब वो अड़े रहे, खड़े रहे, तो किसी को यूसुफ की तरह उसने मिस्र का वज़ीर आज़म बना दिया, और किसी को दाऊद की तरह पूरे इस्राएल का बादशाह बना दिया। हालेलुया। सबको कलाम की समझ आ रही है ना? खुदावंद खुदा जो है वो आज हमसे कह रहा है कि मेरा कलाम जो है वो खालिस है, और तुम्हें इससे क्या करना है, तुम्हें इससे मोहब्बत रखनी है, दुनिया से मोहब्बत नहीं रखनी, क्योंकि दुनिया से जब आप मोहब्बत रखोगे आपको टेंशन्स मिलेंगी, आपको परेशानियां मिलेंगी, लेकिन जब आप खुदावंद के कलाम के साथ, खुदावंद के साथ मोहब्बत रखोगे, तो यीशु मसीह ने कहा हुआ है कि हकीकी सुकून जो है वो मेरे पास है, हकीकी इत्मीनान, तसल्ली जो है वो मेरे पास है, क्योंकि मैं क्या हूँ, मैं तसल्ली का सरचश्मा हूँ। जब तसल्ली उसके पास है तो आप उससे मोहब्बत रखो, आप उससे प्यार रखो। जब आप खुदावंद से प्यार रखोगे, जब आप खुदावंद से मोहब्बत रखोगे, उसी के पास आपको आगे इत्मीनान मिलेगा, तो डेफिनेटली फिर दुनिया वाले भी आपसे मोहब्बत करना शुरू कर देंगे, वो भी आपसे प्यार करना शुरू कर देंगे। आमीन, हालेलुया। लेकिन जब हम ये कहें कि नहीं, खुदावंद को बाद में पहले लोगों की बात सुन ले, लोगों को खुश कर ले, तो यीशु मसीह ने कहा हुआ है कि जो कुछ तुम मुझे गवा के पाना चाहोगे, उसे तुम क्या करोगे, तुम चाहे जितना मर्जी जोर लगा लो, उसे तुम कभी भी पा नहीं सकते। हाँ, जो तुम मुझे पाकर गवाना चाहोगे ना, तो वो ऑटोमेटिकली तुम्हारे पीछे पीछे आना शुरू हो जाएगा, तुम्हें मांगने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो हमें क्या करना है, हमें खुदावंद खुदा जो है, अगर वो अपने सब नामों से ज्यादा अपने कलाम को अजमत दे सकता है, इज्जत कर सकता है, उससे मोहब्बत रख सकता है, तो हमें भी क्या अपने दिल में ये बात रखनी है कि खुदावंद का कलाम जो है वो खालिस है, उसमें इतनी सी क्या, उसमें रत्ती भर जो है वो भी मिलावट नहीं हो सकती। अगर उसने कह दिया हुआ है, जो भी कलाम हमसे कर दिया हुआ है, वो उसे पूरा करेगा, वो करे या ना करे, वही हमारा खुदा है, वो पूरा करने की ताकत रखता है। हालेलुया। क्योंकि खुदावंद खुदा जो है, अगर वो उन लोगों की जिंदगी में जिनको उसने खड़ा किया, उनकी जिंदगी में अपने कलाम के हिस्सों को पूरा कर सकता है, तो मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, वो खुदा जो दाऊद मूसा का खुदा था, वो आपका और मेरा भी वही खुदा है, क्योंकि वो कहता है मैं कल, आज और अब तक यकसा हूं। वो कल भी यकसा था, वो आज भी है, वो हमेशा तक रहेगा। तो हमने क्या करना है, हमने खुदावंद से मोहब्बत रखनी है और उसके कलाम से मोहब्बत रखनी है। जब आप उससे मोहब्बत रखोगे तो डेफिनेटली आप कलाम के बहुत से हिस्सों को अपनी जिंदगी में पूरा होते हुए देखोगे। आमीन। अब उसने कहा हुआ है कि पाक बन, तेरा बुलाने वाला पाक है, तो हमें देखना है कि क्या हम अपनी जिंदगी के हर हिस्से में पाकीज़गी में है। पाकीज़गी का मतलब ये नहीं कि हरामकारी से बचना है, झूठ से भी बचना है, चुगली से भी बचना है, हर तरह की बुरी रवैश से भी बचना है, बुरी ठट्ठाबाजों के साथ बैठने से भी बचना है। इसका मतलब है आपकी जिंदगी जो है वो पाकीज़गी में, आप उसके कलाम को पूरा कर रहे हो, आप उसके कलाम से मोहब्बत रख रहे हो, कि उसका कलाम आपको और मुझे कहता है कि हमने पाक बनना है, क्योंकि वो खुदावंद खुदा जिसने हमें बुलाया है वो क्या है, वो भी पाक है। जब हम उसके कलाम को पूरा करेंगे तो डेफिनेटली वो अपने कलाम के हिस्सों को हमारी जिंदगी में पूरा करेगा। पहला रोल जो है हमारा है कि हम उसके कलाम को पूरा करें। अगर वो कहता है कि बुरी बातों से, बुरी रविशों से बचे रहो, तो इस कलाम को हमने पूरा करना है। और उसके बाद उसने कहा है कि जब तुम मेरे कलाम को पूरा करोगे तो डेफिनेटली मैं क्या करूंगा, मैं तुम्हारी रोटी और पानी पे बरकत दूंगा, मैं तुम्हारे बीच में से बीमारियों को दूर करूंगा, क्योंकि तुम मेरे कोड़े खाने से चंगे हो चुके हो। ये मेरा कलाम जो है ये तुम्हारी जिंदगी में पूरा होगा। आपको मैं हमेशा ये बात बताता हूँ कि जब से खुदावंद की खिदमत शुरू की है, तब से लेके आज तक मैंने कभी भी इतनी सी भी मेडिसिन जो है वो मैंने कभी भी नहीं खाई किसी बीमारी के लिए। तो ये छोटी गवाही नहीं है। हमारे 3 साल हो गए हैं, हमने कभी भी, मैंने आज तक कभी भी कोई भी इतनी सी भी मेडिसिन जो है वो गोली नहीं खाई किसी भी दर्द के लिए, किसी भी बीमारी के लिए। उसकी रीज़न क्या है, यही है कि मुझे पता है कि वो, अगर मैं खुदावंद के कलाम को इज्जत दूंगा, उसको पूरा करूंगा, तो डेफिनेटली वो अपने कलाम को मेरी जिंदगी में पूरा करेगा कि तुम मेरे कोड़े खाने से चंगे हो चुके हो, मैं तुम्हारे बीच में से बीमारियों को दूर करूंगा। लेकिन जब मैं उसको ऑनर नहीं दूंगा, इज्जत नहीं दूंगा उसके कलाम को, तो फिर मैं ये नहीं कह सकता जो मैं आपको वर्ड्स कहता हूँ। अगर मैं कहता हूँ तो उसके पीछे मुझे पता है कि मेरा रोल क्या है, मेरा कैरेक्टर क्या है खुदावंद के सामने। इसलिए मैं इतनी बड़ी बात जो है वो डाइस के ऊपर खड़े होकर कहता हूँ। हालेलुया। इसी तरह खुदावंद खुदा जो है, अगर वो मेरा खुदा है तो वो आपका भी खुदा है। वो खुदावंद खुदा जो है, अगर यहाँ पे रहकर लोगों को ब्लेस कर रहा है,
तो इसका मतलब है उसकी हजूरी यहाँ पे मौजूद है। यीशु मसीह ने कहा कि अगर तुम्हारे बीच में से मैं खुदावन की ताकत से, खुदावन के जलाल से बदरूहें यहाँ पे निकल रही हैं, बीमार शिफा पा रहे हैं, तो इसका मतलब है कि खुदावन की बादशाही जो है वो तुम्हारे पास आन पहुंची है। उसका मतलब है खुदावन खुदा जो है वो आपसे प्यार करता है, आपसे मोहब्बत करता है, इसीलिए उसने यहाँ पे इस खिदमत को खड़ा किया है। आमीन, हालेलुया। वो आपको ब्लेस करना चाहता है। अब आपने क्या करना है? उसके साथ बने रहना है, उसके कलाम से मोहब्बत करनी है, खुदावन से मोहब्बत करनी है, ताकि खुदावन खुदा जब आप उसके कलाम को पूरा करें तो खुदावन खुदा कलाम के हिस्सों को आपकी जिंदगी में पूरा करे। आमीन। आज के कलाम के वसीला से खुदावन आप सबको ब्लेस करे। अगर आपने ब्लेसिंग पाए तो ऊंची आवाज में बोलो आमीन, आमीन, आमीन। हम अपने सरों को झुकाएंगे। थैंक यू जीसस, थैंक यू फादर गॉड, थैंक यू होली स्पिरिट। कादर का आसमानी बाप, रशियों के खुदा, हमारे बाप इब्राहिम, इसहाक और याकूब के खुदा, हम बाप इब्राहिम की नस्ल की बरकत चाहते हैं, इसराइल की सलामती चाहते हैं। हम तेरा शुक्र, हम तेरे नाम की तारीफ, हम तेरे नाम की तमजीद करते हैं, तेरे मीठे कलाम के लिए जो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। आज जो कलाम का बीज हमारी जिंदगियों में बोया गया है वो 30 नहीं, 60 नहीं, बल्कि 100 का 100 गुना फल लाए, और हम पूरे दिल, पूरी जान, पूरी अकल के साथ तुझसे मोहब्बत करें और तेरे कलाम से मोहब्बत करें मेरे पाक खुदा खुदा, क्योंकि तेरा कलाम खालिस है मेरे पाक खुदा खुदा। और है खुदा पाक खुदा, जब हम इससे मोहब्बत करेंगे तो तू कलाम के हिस्सों को हमारी जिंदगी में पूरा करेगा। हम तेरा शुक्र, हम तेरे नाम की तारीफ, हम तेरे नाम की तमजीद करते हैं। इन द माइटी नेम ऑफ द जीसस क्राइस्ट, आमीन, हालेलुया। खुदावंद की